ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہلوں تو مسلم لیگ نون جے اگوان رانا سناولا چے ہے تے پی ڈی ایم حکومت جے ظلمن خلاف خاموش نتی رہی سگے مسلم لیگ نون جے مرکزی اگوان رانا سناولا لاہور میں صحافیوں سان گالیوں کندے چے تے مجھے خلاف بے بنیاد کیس ٹھایا ہوا مجھے ملکیت ضبط کی ہوئی ہے مجھے گھر باتن جا اکاؤنٹ بھی ڈیڑھ سالن کا منجمد ہیں ان چے تے حکومت میں ویٹھل مانو کرپٹ ہیں ہی کہیں کے بے نقاب کرے رہے ہوئے ہو پانی فرمار میں مصروف ہے حکومت خلاف ظلم زیادتی نان صافے 15 مہینے کھا جاری ہے رانا سناولا چے تو وزیر اعظم عمران خان صرف مخالف دھر جے بدعنوانی نظر اچی رہی ہے پینجی بدعنوانی تے سندس نظر ہی نتھی پاوے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com